دارال حکومت ریاض میں منعقد ہونے والی تقریب میں مسلم لیگی عہدیداروں اور کارکنوں نے رانا ثناء اللہ کی ضمانت کی خوشی میں تقریب سجائی، جس میں مقررین نے کہا کہ رانا ثناء اللہ کو گزشتہ 6 ماہ سے بے قصور پابند سلاسل رکھا گیا ہے، جس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ملک کے اندر موجودہ حکومت کی کوتاہیوں کی بدولت انتشار اور افراتفری کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے، اور حکومت اپوزیشن رہنماؤں کو گرفتار کر کے اپنی نااہلی چھپا رہی ہے۔ مسلم لیگ سعودی عرب کے صدر مرزا الطاف حسین نے کہا کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ نفرت اور انتقام کی سیاست کر رہی ہے، جس سے ملک کا نقصان ہو رہا ہے، جبکہ عوامی مسائل کو موجودہ حکومت پشے پس ڈال چکی ہے، جس سے عوام کا جینا اجیرن ہو چکا ہے۔ اور انشاءاللہ آج دیکھیں کہ جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب کو اللہ میاں نے سفر کیا ہے، یہ جتنے بھی جھوٹے کیس بنا لے ابھی عدالتوں کو سمجھ آ چکی ہے، ابھی زیادہ دیر یہ ٹوپی ڈرامہ نہیں چل سکتا، یہ بہت تھوڑے عرصے کے لیے ہے۔ ہم جو دیکھ رہا ہوں میں پاکستان کے حالات، کہ وہ وقت دور نہیں کہ مارچ اپریل تک یہ حالات آپ کو چینج ہوتے نظر آئے گا انشاءاللہ۔ تقریب سے سردار شعیب صدیقی، مرزا منیر بیگ، رانا خادم، محمود ڈوگر، راجہ یعقوب اور دیگر نے بھی خطاب کیا۔ الیاس رحیم، کے ای نیوز، الریاض، سعودی عربیہ۔